میر غدار میر وہ آدمیوں کا سب سے بڑا، یہ فاروق ستار، یہ عامر خان سبزواری، یہ کیا نام ہے اس کا چمچا اظہار احسن ظاہر الحسن، یہ سارے اور یہ کمالی ٹولا انیس دبان ٹولا، انہوں نے مہاجروں کے گھر تو آئے ہیں غداری کر کے، یہ ناقابل معافی نام لکھ لو ان سب کے، ان سب سے میرے بچوں تمہیں بدلا لینا ہے، تمہیں ایک ایک خون کے قطرے کا حساب لینا ہے، خون کے ایک ایک قطرے کا ان سے حساب لینا ہے، حساب لینا ہے کہ نام لکھو جن کے زمانے میں مہاجروں کا قتل عام ہوا ہے، جب بھی تمہیں موقع ملے یہ میری وصیت ہے ان کی قبروں پہ جا کے قبروں سے نکال کے کرامویل جنرل کرامویل کی طرح ان کی لاشوں کو لٹکا دینا، اور صرف ان سے بات بھی بنے گی جس طرح لاپتا ساتھیوں کے اہل خانہ آج تک رو رہے ہیں، اسی طرح ان کے اہل خانہ کی بھی ایسی کی تیسی کرنا میرے ساتھیوں، خود کو مار کے اپنے شہیدوں کا بدلہ لینا شرم جائز ہے۔